علامہ قرطبی فرماتے ہیں اللہ نے یوسف علیہ السلام کا سارا جمال دکھایا اور اپنے محبوب کا سارا چھپایا, اگر وہ بھی سارا دکھا دیا جاتا لم تتحمله الابصار, آنکھیں برداشت نہ کر پاتی. جابر ابن سمرہ فرماتے ہیں کہ اوپر چودھویں کا جان تھا, مسجد میں ہمارا چاند تھا, آپ نے سرخ دھاری دار چادر پہنی ہوئی تھی اور ہم گرد حالہ بنا کے بیٹھے تھے مسجد کے صحن میں, میں اوپر چاند دیکھتا نیچے آپ کو دیکھتا تو مجھے آپ کا چہرہ چاند سے زیادہ حسین و جمیل نظر آ رہا تھا, چمکتا چاند. ہم عائشہ چرخا کات رہی چرخا, اور اللہ کے نبی جوتا ہاتھ میں اس کو سی رہے, تو چرخے کی ایک آواز ہوتی ہے. گرمی کا مہینہ ہے, اللہ کے نبی کے ماتھے پر پسینہ آ گیا, ہم عائشہ کی نظر پڑی تو پسینے میں سے نور ایسے نکل رہا ہے ایسے جیسے سات رنگ نہیں پھیل جاتے تو ایسے یوں یوں, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبہوت ہو کر ایک ہاتھ میں ہو روئی ایک ہاتھ میں چرخے کا اور یوں ایسے دم بخود, تو چرخے کی آواز بند ہو گئی. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی نے محسوس کیا آواز نہیں آ رہی چرخے کی, تو آپ نے یوں سر اٹھایا تو آگے عائشہ آپ کو ایسے دیکھ رہی, تو آپ نے کہا عائشہ کیا دیکھ رہی ہو کیا دیکھ رہی ہو؟ کہ یا رسول اللہ آپ کے ماتھے کے پسینے نے کیا منظر پیش کیا ہے کہ میں یہ کہہ اٹھی ہوں وَإِذَا رَأَيْتُ إِلَىٰ أَسْرَتِ وَجْهِهِ بَرِقَتْ كَبَرَكِ الْعَارِضِ الْمُتَهِلِّلِ, جب میں اس کے چہرے پر نظر دوڑاتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے جیسے آسمان بجلیوں سے سج گیا ہو روشنیوں سے سج گیا ہو.